نماز کے آخر میں امام کے پیچھے سلام پھیرنے کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ جب امام دونوں طرف سلام پھیر رہے پھر تم سلام پھیرو، یعنی السلام علیکم ورحمۃ اللہ، آپ بیٹھے رہیں السلام علیکم، اب کہیں السلام علیکم، کیونکہ ورنہ تو ایک سلام کے ساتھ ہی نماز ہو جاتی ہے، لیکن اگر تمہاری گردن امام سے پہلے پھر گئی تو نماز تو ختم ہو گئی، اس لیے احتیاط اسی میں ہے کہ آپ بیٹھے رہیں، امام دونوں طرف سلام پھیرے آپ پھر سلام کریں۔